بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موبائل فون۔ موبائل آیا عید کارڈ ختم، موبائل آیا سکون ختم، موبائل آیا پی سی او ختم، موبائل آیا گھڑی ختم، موبائل آیا ٹارچ ختم، موبائل آیا ٹیپ ریکارڈر ختم، موبائل آیا ریڈیو ختم، موبائل آیا کیلکولیٹر ختم، موبائل آیا الارم ختم، موبائل آیا کیمرہ ختم، موبائل آیا ڈائری ختم، موبائل آیا شادی کارڈ ختم، اور موبائل آیا سارا سکون ختم، موبائل آیا سارا سکون ختم۔